मेरी मुराद सदर मोहतरम आली विकार आली मर्तबत जनाब कैसर खालिद साहब से है। आपका शऊर असर गज़ल का मजमुआ, उसके बाद दश्ते जां, और मैं वो खुशनसीब शख्स हूं जिसको पहली कॉपी उसकी मिल गई थी। हम इन्हीं के मजमुए से 4 मिसरे आपको सुना देते हैं कि जो जाहिर है हर सू निहा भी वही है, यकीन है वही और गुमा भी वही है। नजर में समाए समेटूं अगर मैं, जो सोचूं तो मेरा जहां भी वही है। दुनिया की सारी शोहरतें, सारे एजाजात, सारे इनामात, रुतबा, क्या क्या इन्हें नहीं मिला, लेकिन इन्हीं की गजल का एक शेर, फिर मैं इन्हें बुलाता हूं, जहमत देता हूं कि हम जमी का आतिशी उभार देखते रहे। सर आपकी ही गजल का शेर है ये। हम जमी का, जब से ये कायनात बनी और आज तक का किस्सा 4 मिसरों में, कि हम जमी का आतिशी उभार देखते रहे, सहमे सहमे ही से बस गुबार देखते रहे। शोहरतें, ये दौलतें, ये मसनदें मिली तो हम बेनियाज ही रहे, हजार देखते रहे। जोरदार तालियों के साथ आली मर्तबत कैसर खालिद साहब का आप इस्तकबाल करिए। ये वो शख्सियत है जिनके बूते पे हम रात में चैन से सोते हैं। इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस, शायद अदब का बहुत बड़ा नुकसान होता, लेकिन जिस तरह से इन्होंने अपने मजबूत शाने पे एडमिनिस्ट्रेटिव रिस्पॉन्सिबिलिटी और अदब को संभाल रख के इनका शुमार माहिर गालिबियात के तौर पर लिया जाता है। एक बार जोरदार तालियों से आली मर्तबत कैसर साहब का इस्तेमाल। मैं सीधे गुफ्तगू पे आता हूं। उससे पहले मैं एक बात कह दूं, चूंकि यहाँ बहुत तारीख की बात हुई, चीज़ें क्यों हो रही हैं, कैसी हो रही हैं। जहाँ तक मैंने पढ़ा है, मैंने हमेशा ये देखा कि जब तक किरदार नहीं बदलते तारीख नहीं बदलती। क्या कहने, जिंदाबाद। तो हमें अपने किरदारों पे भी काफ़ी काम करना पड़ेगा। हम जिन की भी मिसाल देते हैं, हम उनके किरदार को भी हमें देख लेना चाहिए कि उन्होंने कौन सा किरदार दुनिया के सामने पेश किया। गुफ्तगू शुरू करता हूं कि अर्ज किया है कि छुप के सीने में एक आग सी तो रहे, छुप के सीने में एक आग सी तो रहे, शहरे जामे कहीं रोशनी तो रहे, शहरे जामे कहीं रोशनी तो रहे। यह दौरे हवस लेकिन ऐसा भी क्या, यह दौरे हवस लेकिन ऐसा भी क्या, आदमी कम से कम आदमी तो रहे। यही पैगाम है निजाम भाई के इस प्रोग्राम का भी। आगे देखिए होता है क्या। आखिर वो इम्तिहान का अरसा गुजर गया, आखिर वो इम्तिहान का अरसा गुजर गया। पाया था उम्र भर में जो पल में बिखर गया, पाया था उम्र भर में जो पल में बिखर गया। और ऐसी मुनाफिकत की फिजा थी के शहर में, ऐसी मुनाफिकत की फिजा थी के शहर में, मैंने ही सच कहा था सो मेरा ही सर गया। क्या जिंदाबाद मोहतरम, जिंदाबाद, वाह। ऐसी मुनाफिकत की फिजा थी कि शहर में, मैंने ही सच कहा था सो मेरा ही सर गया। और एक मतलब शेर ये देख लीजिए कि सीधा अगर नहीं है तो चालाक भी नहीं। क्या कहने, सीधा अगर नहीं है तो चालाक भी नहीं। वो एक शख्स इतना खतरनाक भी नहीं। क्या कहने, वो एक शख्स इतना खतरनाक भी नहीं। और रहमत से तेरी बढ़ के नहीं है मेरे गुनाह, रहमत से तेरी बढ़ के नहीं है मेरे गुनाह।
ویسے یہ زندگانی بہت پاک بھی نہیں. کیا کہنے کیا کہنے. ویسے یہ زندگانی بہت پاک بھی نہیں. ایک غزل کے چند اشعار دیکھ لیجئے. عرض کیا ہے کہ رکتی ہے کہیں روکے یادوں کی روانی کیا. رکتی ہے کہیں روکے یادوں کی روانی کیا. ایک موڑ نیا لے گی پھر سے یہ کہانی کیا. ایک موڑ نیا لے گی پھر سے یہ کہانی کیا. اور اس درد کی شدت نے آنکھوں میں سکھا ڈالا. کیا کہنے سر. اس درد کی شدت نے آنکھوں میں سکھا ڈالا. بہتا تھا جو ہر ایک کے دکھ درد میں پانی کیا. بہتا تھا جو ہر ایک کے دکھ درد میں پانی کیا. اور چہروں کی چمک بھی ہے حالات کی گردش سے. چہروں کی چمک بھی ہے حالات کی گردش سے. سڑکوں کی بھکارن کیا محلات کی رانی کیا. کیا کہنے. چہروں کی چمک بھی ہے حالات کی گردش سے. سڑکوں کی بھکارن کیا محلات کی رانی کیا. اور اس کے چند اور اشعار ذرا میں دیکھ کے پڑھ لیتا ہوں. یہ دراصل یہ آ گیا. کردار میں جینا اور مرنا ہے تمہیں اپنے. کردار میں جینا اور مرنا ہے تمہیں اپنے. آغاز کہانی کیا انجام کہانی کیا. کیا کہنے سر. کردار میں جینا اور مرنا ہے تمہیں اپنے. آغاز کہانی کیا انجام کہانی کیا. اور اے دوست بتا بچپن گزرا تھا جہاں اپنا. اے دوست بتا بچپن گزرا تھا جہاں اپنا. باقی ہے حویلی وہ اب تک بھی پرانی کیا. باقی ہے حویلی وہ زندہ باد اب تک بھی پرانی کیا. اور سلسلے کا آخری شعر کہ رشتے ہوں مراسم ہوں ہر چیز غرض پہ ہے. رشتے ہوں مراسم ہوں ہر چیز غرض پہ ہے. اس دور ترقی میں یادیں کیا نشانی کیا. اس دور ترقی میں یادیں کیا نشانی کیا. اور اس کا مقطع کہ ایک سمت کہیں رشتہ تعمر نہیں چلتا. ایک سمت کہیں رشتہ تعمر نہیں چلتا. ہمراہ تیرے خالد یہ عمر بتانی کیا. شکریہ. ایک آدھ سنا دیتا ہوں. یہ ہے حضرت کا بڑپن. اتنے بڑے ادھیکاری ہو کر اور سمے کا اتنا بھان. بہت بڑی بات ہے. زوردار تالیوں سے آپ استقبال کریں. دیکھیں یہ ساری چیزیں تو ایسی ہوتی ہیں جو گزرتی ہے دل پہ وہی چیزیں ہیں. ساگر بھائی دیکھیں غزل. رہتا نہیں ہے دل پہ ہمیں اختیار بھی. رہتا نہیں ہے دل پہ ہمیں اختیار بھی. تجھ سے شکایتیں بھی ہیں تجھ سے ہی پیار بھی. رہتا نہیں ہے دل پہ ہمیں اختیار بھی. تجھ سے شکایتیں بھی ہیں تجھ سے ہی پیار بھی. اور ان وسوسوں سے کوئی کسی کو نہ پا سکا. ان وسوسوں سے کوئی ان وسوسوں سے کوئی کسی کو نہ پا سکا. اپنا ہمیں کہا ہے تو کرے اعتبار بھی. اپنا ہمیں کہا ہے تو کرے اعتبار بھی. اور شعر دیکھے فیضان بھائی کہ تو ہم کنار ہو بھی تو رہتی ہے تشنگی. تو ہم کنار ہو بھی تو رہتی ہے تشنگی. عادت ہی بن گیا ہے تیرا انتظار بھی. عادت ہی بن گیا ہے تیرا انتظار بھی. اور بازار عہد نو سے انہیں کیا نہیں ملا. بازار عہد نو سے انہیں کیا نہیں ملا. لے آئے ہیں کرائے پہ وہ غم گسار بھی. لے آئے ہیں کرائے پہ وہ غم گسار بھی. اور شعر دیکھیے اور زبان کو دیکھیے کہ بازار عہد نو سے انہیں کیا نہیں ملا.
لے آئے ہیں کرائے پہ وہ غم گسار بھی، اور ہو کر اسی کے بیٹھ گئے اٹھتے بیٹھتے، ہو کر اسی کے، ہو کر اسی کے بیٹھ گئے اٹھتے بیٹھتے، اٹھتے بیٹھتے، کیجئے کبھی کبھار اسے درکنار بھی، کیا کہنے، کیجئے کبھی کبھار اس کو درکنار بھی۔ اور ایک پیغام اس مقطع میں وہ دیکھ لیجئے ساگر بھائی، جو گفتگو ہوئی شاید اس کا حاصل جناب، کہ خالد جہاں میں جن کی پرستش بھی کی گئی، خالد جہاں میں جن کی پرستش بھی کی گئی، لائے انہی کو لوگ یہاں سوئے دار بھی۔ کیا کہنے، شکریہ۔ یہ تھے جناب قیصر